بشارت دی نئی رت نے ہوئی جذبوں کی Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ich bin hier der Moschee und leite so. Die Menschen sind aus der gesamten Bundesregierung angereist, um hinter seiner Heiligkeit, Surah Aktis, möge Allah sein Helfer sein, zu beten. Wir werden uns nach dem Gebet einige Impressionen einholen. Allzeit. Die Neuwilde. Bingen. Hannover. Kaiserslautern. Aus Ludwigshafen. Die Gläubigen, die hier sind, suchen die Nähe von Allahs lieben Menschen. Sie sind hier, um mit seiner Heiligkeit zu beten. کہ خلافت کے پاس جانا چاہیے ملنا چاہیے ملاقات کرنی چاہیے تو اس میں بے شمار برکتیں ہوتی ہیں اس جگہ پہ جہاں مسیح مولا فرماتے ہیں یہ وجود ہوتے ہیں وہاں فضا جو ہے بابرکت ہوتی ہے وہاں سانس لینا جو ہے وہ انسان کو وہ ذہن میں رکھ کے ساری برکتیں خدا تعالیٰ کے حضور تو وہاں سانس لینا چاہیے وہ سانس بھی بابرکت ہو جاتے ہیں Und dann kommt der Moment. Seine Heiligkeit leitet das Gebet. Die Menschen sind versunken. چمن میں بزم آرائی طلوع صبح روشن کی نظر آئی ہے زیبائی خدا تعالیٰ سے گفتگو کا ذریعہ نماز خدا تعالیٰ سے ملنے کا ذریعہ نماز خدا تعالیٰ کے آگے اپنے آپ کو کیا کہنا چاہیے اپنے آپ کو پیش کر دینا نماز جو ہے خاکسار کے لیے ایسی ہے کہ ایک قسم کا ریسیٹ ہو جاتا ہے دن میں سکون ملتا ہے مشکلات جو پیش آتی ہیں دن کے دوران وہ ختم ہو جاتی ہیں دعا کے ذریعے اسلام سے نماز نکال دی جائے تو پیچھے کچھ بچتا ہی نہیں Je länger ich mich hier aufhalte, desto stärker erkenne ich, welche Wirkung ein Mann Gottes auf die Herzen der Menschen hat. حضور اقدس عید اللہ تعالیٰ بن صلی اللہ عزیز وہ وجود ہیں جو اللہ تعالیٰ کے سب سے نزدیک ہیں ایسے لگتا ہے جیسے خلیفہ وقت کی موجودگی میں فرشتے نیچے آئے ہوئے ہیں اور ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا ہوا ہے کہ آپ اس امام کے پیچھے جو نماز پڑھ رہے ہیں ان سب کی دعائیں قبول کر لو حضور کے پیچھے جب نماز پڑھتے ہیں تو ایسے وہ روحانیت ایسی تیز ہو جاتی ہے وہ ایسے ہو جاتی ہے کہ جیسے پہلے ہم کچھ نہ کچھ انسان بھول جاتا ہے کچھ کہیں اس کا خیال گزر جاتا ہے جب حضور کے پیچھے پڑھتے ہیں تو ایسے ہوتا ہے جیسے کوئی اور چیز آ ہی نہیں سکتی درمیان میں جو سکون دل کو اور لگ رہا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نا وہ براہ راست اللہ تعالیٰ کے ساتھ محو گفتگو ہے Das waren einige wenige Impressionen von heute. Es ist immer wieder erstaunlich zu sehen, welche Wirkung Hazur Anwar, dieser Mann Gottes, auf die Menschen hat. Hunderte Geschichten und viele bleiben auch verborgen. Wir erfahren sie nicht.